حضرت بلال کا جب وصال کا وقت قریب آیا, بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ حضور سے محبت کیسے کرنی ہے. حضرت بلال کا جب وصال کا وقت قریب آیا, دوستو توجہ میری طرف, حضرت بلال کا جب وصال کا وقت قریب آیا, حضرت بلال کا جب وصال کا وقت قریب آیا, آپ کی زوجہ نے ہائے ہائے کرنا شروع کر دیا اور مایا ہائے ہائے نہ کرو بلکہ واہ واہ کرو. حضرت بلال کا جب وصال کا وقت قریب آیا, آپ کی زوجہ نے ہائے ہائے کرنا شروع کر دیا اور مایا ہائے ہائے نہ کرو بلکہ واہ واہ کرو. پوچھا کیوں, فرمایا اس لیے کیونکہ کل میری پیارے مصطفیٰ سے ملاقات ہونی ہے. حضرت بلال کا جب وصال کا وقت قریب آیا, آپ کی زوجہ نے ہائے ہائے کرنا شروع کر دیا اور مایا ہائے ہائے نہ کرو بلکہ واہ واہ کرو. پوچھا کیوں, فرمایا اس لیے کیونکہ کل میری پیارے مصطفیٰ سے ملاقات ہونی ہے. یہ بہت ہی رکاوٹ بنی ہوئی تھی, اب یہ رکاوٹ دور ہو جانی ہے, جان سے ملاقات ہو جانی ہے. میں نے کہنا ہے یا رسول اللہ, پہلا فکر چاہے کوئی نہ کہے میرے ساتھ, میں نے کہنا ہے یا رسول اللہ, سارا مجمع دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے, ادھر والے بھی, سارا مجمع دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ کہے گا یا رسول اللہ. اور میں امید کرتا ہوں اس محفل میں سبھی یا رسول اللہ کہنے والے ہی بیٹھے ہوں. میں نے کہنا یا رسول اللہ, سارا مجمع دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ کہے گا یا رسول اللہ. کرم اتنا تو ہو جائے خدا را یا رسول اللہ, تصور دل میں ہو, ہو جائے نظارہ یا رسول اللہ, حوصلہ تو دیکھو ان گناہگاروں نے امت کا, خدا کے سامنے تم کو پکارا یا رسول اللہ. ڈلے بہ گئے ہو پچھلے والے, نعرہ رسالت کا جواب دینا ہے کلیجے کے زور کے ساتھ, دونوں ہاتھوں کو بلند کر کر, دونوں ہاتھوں کو بلند کر کر یا رسول اللہ کہنا ہے. اب ایک چھوٹی سی بات عرض کرتا ہوں, انشاءاللہ جن کو سمجھ لگے دونوں ہاتھوں کو بلند کریں گے یا رسول اللہ پر, ادھر والے بھی اور ادھر والے بھی. پرندہ ہنس راج, انگریزی میں اس کو سوین کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں؟